منصورہ میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام عزم نو یوتھ کنونشن، امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ امیر جماعت اسلامی نے اپنے خطاب میں حکومت پر تنقید کی، کہتے ہیں صدر پاکستان کی تقریر میں لوٹی ہوئی رقم واپس لانے کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ پاناما میں 436 لوگ بااثر ہونے کی وجہ سے سزا نہیں پا سکے، غریب عوام ہوتی تو کب کی سزا مل چکی ہوتی۔ سپریم کورٹ کی طرف سے بھی، نیب کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے ایک پراسرار خاموشی ہے۔ لگتا یہی ہے کہ اس میں بہت بڑے بااثر لوگ ہوں گے، اگر غریب لوگ ہوتے تو اب تک ان پر ہاتھ بھی ڈال چکے ہوتے۔ سراج الحق نے کہا کہ گیس اور آٹا مہنگا کر دیا گیا، 174 ارب کے نئے ٹیکسز غریب عوام پر بوجھ ہیں۔ تو عوام نے ووٹ دیا تھا پیٹرول کو مہنگا کرنے کے لیے نہیں، سستا کرنے کے لیے دیا تھا۔ عوام نے ووٹ دیا تھا بجلی کو مہنگا کرنے کے لیے نہیں، سستا کرنے کے لیے دیا تھا۔ عوام نے ووٹ دیا تھا کاٹ کو مہنگا کرنے کے لیے نہیں، سستا کرنے کے لیے۔ یوتھ کنونشن میں زبیر احمد گوندل، رسل خان بابر، میاں عثمان جاوید، ڈاکٹر اقبال حلیل اور دیگر نے بھی خصوصی شرکت کی۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ اویس ورک، لاہور نیوز۔